بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اس ذات پاک کے نام سے جو ہم سب کا مالک رازق اور خالق ہے. میں انتہائی مشکور ہوں بلوچستان نیشنل پارٹی کے قائدین کا, اور میں انتہائی مشکور ہوں قرب و جوار سے کوئٹہ اور مونگچہر اور دیگر علاقوں سے میرے بلانے پر میرے محترم قبائلی معتبرین اور سیاسی ورکر اس شمولیتی پروگرام میں تشریف لے آئے. فردن فردن تمام معززین کا نام لینا میرے لیے انتہائی مشکل ہے. میں نے پارٹی کے دوستوں کو اکثر دوستوں کے نام دے دیے ہیں. امید و توقع رکھتا ہوں کہ میڈیا میں یا میڈیا کے دوستوں کو یہ نام دیے جائیں گے, تاکہ ہمارے سیاسی مخالفین کو بھی اندازہ ہو کہ کون آج کس کے اسٹیج پر بیٹھا ہے. جیسے کہ میرے دوست اسٹیٹ سیکرٹری صاحب نے ایک مختصر تعارف کی, تو بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم سے پولیٹکس اسٹارٹ کی. آج جو میں کیلکولیشن کرتا ہوں, تو میں نے اپنی زندگی کے, جو یقیناً ہم سب کا زندگی بہت قیمتی ہے, میں نے اپنے زندگی کے 29 سال اس پولیٹکس کو دیے. لیکن بدقسمتی کے یہ یا کچھ اور کی رزلٹ, فارسی میں کہتے ہیں کہ رزلٹ ندارت, میں بالکل پچھلے معاملات کو قطعاً کردنا نہیں چاہتا. اس سینے میں BNYM, BNM اور نیشنل پارٹی کے حوالے سے بہت سارے راز دفن ہیں, اور اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کسی کا راز رکھو تو مجھ سے بھی اس راز رکھنے کا توقع رکھو, ورنہ نہیں. اگر یہ اجتماع پریس کانفرنس کے ذریعے ہوتا تو یقیناً کوئی صحافی دوست مجھ سے یہ پوچھتا کہ یہ 29 سالہ جو رفاقت ہے آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں. یہ تو صرف میرے پاس صرف اس کا ایک ہی جواب ہے کہ غالباً اگر میں غلط نہ ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس محفل میں آپ کی عزت نہ ہو وہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ.
تو مختصراً آپ تمام دوست سمجھدار ہیں، جب تک اقتدار نہیں تھا مجھ سمیت بہت سارے دوست بہت اچھے تھے، لیکن نہ جانے اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ ہم بہت برے ہو گئے اور ہم نے اسی میں اپنی خیریت عافیت جانی کہ ہم گوشہ نشینی اختیار کریں۔ کافی مختلف جماعتوں نے، مختلف دوستوں نے مختلف ادوار میں اپنی جماعت کی طرف مائل کرنے کی کوشش کی۔ بہت شروع میں بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی مرکزی چیئرمین منظور بلوچ نے بھی کافی عرصہ کافی دفعہ مجھے کنوینس کرنے کی کوشش کی، نہ جانے مجھے آپ لوگوں کی سیاست سے ڈر لگتا تھا یا جو کچھ تھا، میں مائل نہیں ہو سکا۔ اختر حسین لانگو صاحب نے بھی کئی دفعہ مجھے کہا، لیکن آخری بار اور جب میں اس اسٹیج پہ ہوں حاجی نواب زادہ حاجی لشکری صاحب اور پرنس موسیٰ جان صاحب نے سردار اختر جان مینگل سے بات کر کے مجھے یوں سمجھ لے کہ اس اسٹیج تک کھینچ کے لائے۔ میں ان تمام حاجی لشکری صاحب، پرنس صاحب، اختر حسین صاحب، چیئرمین منظور اور دیگر دوستوں کا انتہائی مشکور ہوں۔ ایک سفید ریش سامنے بیٹھے ہیں، ابھی سردار صاحب کے آنے سے پہلے مجھے کہہ رہے ہیں ٹھکری صاحب آپ نے بہت ٹائم ضائع کیا، اور اس کے بعد بہت سارے دوستوں نے مجھے کہا۔ اب میں امید و توقع رکھتا ہوں اس اسٹیج کے توسط سے کہ آج کے بعد انشاءاللہ العزیز اس قیادت کی سربراہی میں، ان کی موجودگی میں انشاءاللہ کوئی ایسا دن یا ایسا موقع نہیں آئے گا کہ میں پھر پچھتاؤں اور کہوں کہ میں نے وقت ضائع کیا۔ اور کچھ چیزیں میں یقیناً مختصر بات کروں گا پارٹی کے موقف کے حوالے سے۔ سردار صاحب اور دیگر مرکزی قائدین تشریف فرما ہیں، میں کوئی ایسا سیاسی بیانیہ نہیں دوں گا، کیونکہ آج سے جو میں اپنے شمولیت کا اپنے تمام دوستوں، معتبرین اور معززین کے سامنے اور ان کی موجودگی میں اور ان کے ساتھ میں بلوچستان نیشنل پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کرتا ہوں۔ ایک تو وجہ ان کا میں نے بتا دیا جس کی وجہ سے میں آج یہاں ہوں، دوسری بات آپ کا وہ پاورفل اسٹینڈ، وہ پاورفل بات جو آپ آج چھ نکات کے نام پر کرتے ہیں، یقیناً اس چھ نکات نے سردار صاحب آپ کے مخالفین کا تو سر ہی چکرا دیا۔ میں جب سوشل میڈیا میں دیکھتا ہوں صبح سے شام تک آپ کے مخالفین لیگ پلنگ کر رہے ہوتے ہیں، ٹانگ کھینچ رہے ہوتے ہیں، تو این جی اوز کی دنیا میں ایک بات بالکل مشہور ہے کہ اگر کوئی این جی او میں کام کر رہا ہو اور سموتھ سب کچھ چل رہا ہو تو اس کا آفیشلز، اس کے آفیسرز
بالکل نہیں مانتے کہ کام ہو رہا ہے. جب علاقے میں اس کی مخالفت ہو تب سمجھ آ جاتا ہے کہ جی کام ہو رہا ہے. آج 6 نکات نے لوگوں کی نیندیں حرام کر دی, آپ کام کر رہے ہیں اس لیے مخالفین بھی زور لگا رہے ہیں. یقیناً مسنگ پرسنز کے حوالے سے بے شک ابھی تک گورنمنٹ نے وہ اسٹیپس نہیں لیے جو آپ سے کمٹمنٹ کی, بلوچستان نیشنل پارٹی سے جو کمٹمنٹ کی, وہ اقدام نہیں کیے جو کرنے چاہیے تھے. لیکن امید اور توقع یہ ہے کہ آہستہ آہستہ کر کے انشاءاللہ العزیز تمام مسنگ پرسنز اپنے گھروں کو پہنچائیں گے اور مخالفین کی مزید نیندیں حرام ہو جائیں گے. اسی طرح گوادر کے حوالے سے جو آپ کا ایک اسٹینڈ ہے, یقیناً آج بلوچستان ہے اس لیے پاکستان کا نام دنیا جہان میں ہے, کیونکہ یہاں جو معدنی وسائل اور خصوصاً ریکودت اور گوادر پروجیکٹ, اس قرآن ارض میں جو آپ کے نیبرز ہیں, جو آپ کے ہمسائے ہیں, وہ بھی اس ملک کے دیگر صوبوں کی وجہ سے نہیں بلوچستان کی وجہ سے پریشان ہیں اور سر پکڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ کہاں سے پاکستان کو نقصان پہنچائے. اس میں بھی سردار صاحب آپ کا, آپ کی جماعت کا, آپ کی اس ٹیم کا یقیناً بہت بڑا نام ہے, بہت بڑا کام کر رہے ہیں آپ, اور امید اور توقع رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس کو اسی طرح مضبوطی سے پکڑ کر آپ آگے لے جائیں گے اور کوئی ایسا پارٹی, کوئی ایسی جماعت نہیں ہوگی جو آپ کا مقابلہ کرے. میں بالکل کوئی ایسا سیاسی بیان, کوئی ایسا بات بالکل نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ آج کے بعد, کل شاید دوستوں نے دیکھا ہو کہ میں نے ذاتی طور پر جو اسٹیٹمنٹ دی تھی چیئرمین سینٹ کے بارے میں, 2 دن بعد سردار صاحب کا اور پارٹی کا موقف آیا تو میں سوچنے لگا یہ بھائی کیا ہوا, میں نے کیا کیا کہ پارٹی میں شامل ہونے جا رہے ہیں اور پارٹی کا لائن الگ ہے اور میرا الگ ہے. لیکن میں خود کو پابند کرتا ہوں اس اسٹیج کے توسط سے آج ابھی اسی ٹائم کہ میں آج کے بعد پارٹی کا مکمل پابند رہوں گا, اور جو بیانیہ جو موقف پارٹی کا ہوگا انشاءاللہ العزیز وہ میرا ہوگا. میں انتہائی مشکور ہوں. میں اپنے کچھ معززین سے معذرت خواہ ہوں, اسٹیج میں جگہ کم ہونے کی وجہ سے ان کا نام تو دیا گیا تھا آغا صاحب کو, لیکن پتہ نہیں کیوں نہیں دیا اور یہاں بھی شاید گنجائش بھی نہیں ہے. میں معذرت چاہتا ہوں عبدالصمد آپ سے, مولوی صاحب آپ سے, کچھ اور دوستوں کو بھی میں بلانا چاہ رہا تھا, لیکن معذرت چاہتا ہوں کہ اسٹیج میں جگہ کم ہونے کی وجہ سے دوست یہاں نہ بیٹھ سکے. میں ایک بار پھر آپ سب کا مشکور ہوں, سردار صاحب آپ کا مشکور ہوں, حاجی صاحب آپ کا مشکور ہوں, میں آغا صاحب, باقی تمام دوستوں کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے وقت نکالا اور مجھے اور میرے دوستوں کو عزت دی. اللہ آپ کو عزت دی. بہت نعرہ بلوچستان, اختر جان قدم بڑھاؤ, خوش آمدید. اور تمام ڈسٹرکٹوں کے جتنے بھی دوست یہاں پہ تشریف فرما ہے, امید رکھوں گا کہ ٹھکری صاحب کو اپنے ڈسٹرکٹوں کے توسط سے بھرپور تالیوں میں سردار اختر جان مینگر بی این پی کا کیپ ٹھکری صاحب کو پہنا رہے ہیں, بھرپور استقبال کریں. اختر جان قدم بڑھاؤ. شکریہ. اس کے بعد پارٹی کا بیچ باقاعدہ ان کو لگایا جائے گا. نوابزادہ جی لشکری خان ویسانی پارٹی کا بیچ ٹکری صاحب کو لگا رہے ہیں, بھرپور استقبال کریں. Thank you.
آپ تو پھر بھی نہایت خاموشی سے پارٹی ڈسپلن کو برقرار رکھتے ہوئے نہایت خاموشی سے اپنے ہی جگہوں پہ تشریف رکھے.